बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 28 सफ़र 1440 हिजरी मुताबिक 6 नवंबर 2018 बरोज मंगल सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के इस वीडियो के अंदर आपको सुनाऊंगा सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें। अगर आप भी सऊदी अरब के हवाले से बाखबर रहना चाहते हैं, हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलिए। रियाज घरों में घुसकर पुलिस का भेस बदलकर लूट मार करने वाले 9 पाकिस्तानी गिरफ्तार। रियाज पुलिस ने घरों में घुसकर सिक्योरिटी फोर्स के भेस में लूट मार करने वाले 9 पाकिस्तानियों को गिरफ्तार कर लिया। रियाज पुलिस के तर्जुमान ने ये इत्तला देते हुए वाज़ेह किया कि पुलिस को मुतअद्दिद रिपोर्टें मौसूल हुई थीं। शिकायत कुनिंदगान का कहना था कि कुछ लोग पुलिस के भेस में घरों में घुस आते हैं, मकीनों के हाथ पैर बांध कर उनसे नकदी और कीमती सामान छीन कर फरार हो जाते हैं। पुलिस ने वारदात करने वालों को रंगे हाथों गिरफ्तार करने के लिए बाकायदा मंसूबाबंदी की, हुलिया की बुनियाद पर मालूमात जमा की और बिलाखिर उन्हें गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल कर ली। मुल्ज़मान ने पूछगछ के दौरान 10 वारदातों का एतराफ कर लिया है। उन्हें पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में दे दिया गया। रियाज पुलिस ने सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को इत्मीनान दिलाया कि आप लोगों की सलामती हमारी जिम्मेदारी है। जो शख्स भी किसी सऊदी या मुकीम गैर मुल्की की सलामती के लिए खतरा बनेगा और मुआशरे के अमन इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा, उससे आहनी पंजे से निमटा जाएगा। सऊदीजेशन की शरह में रिकॉर्ड इजाफा। प्राइवेट इदारों में 4 सालों के दौरान सऊदीजेशन की शरह 19.4% तक बढ़ गई। सोशल इंश्योरेंस के इदारे ने ये इत्तला देते हुए वाज़ेह किया कि हालिया 4 सालों के दौरान प्राइवेट इदारों में सऊदीजेशन की शरह रिकॉर्ड शक्ल में बढ़ी है। प्राइवेट इदारों में सऊदी मुलाजमीन की औसत माहाना तनख्वाह में भी इस दौरान इजाफा हुआ है। साले रवां की तीसरी सहमाई के दौरान सऊदी मुलाजमीन की औसत तनख्वाह 6,133 रियाल हो गई। तनख्वाहों में शरह नमू 4.6% है। ये इजाफा 2018 के आगाज से तीसरी सहमाई के इख्तिताम तक हुआ। शुरू में माहाना औसत तनख्वाह 5,861 रियाल थी। वजारत तिजारत ने 2,557 GMC गाड़ियां तलब कर ली। सऊदी वजारत तिजारत और सरमायाकारी ने 2014 मॉडल और 2016 मॉडल की सवाना GMC के मालिकान से कहा है कि वो पहली फुर्सत में अल जमी कार डीलर से राब्ता करें। उनकी गाड़ी में तकनीकी खराबी है जिससे शॉर्ट सर्किट और आग लगने का खतरा है। अल जमी कंपनी मज़कूरा खराबी की मुरम्मत मुफ्त कराएगी। इस तरह की 2,557 गाड़ियां सऊदी मार्केट में मौजूद हैं। सार्फिन अपनी सलामती की खातर पहली फुर्सत में गाड़ियों की मज़कूरा खराबी की इस्लाह करा लें। इंसानी स्मगलिंग की इत्तला न देने की सजा। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने वाज़ेह किया कि अगर किसी शख्स ने इंसानी स्मगलिंग के जुर्म के इर्तिकाब का इल्म होने पर मुतल्लिका हुकाम को उसकी इत्तला न दी तो ऐसी सूरत में उसे 2 साल कैद या 1 लाख रियाल जुर्माने या दोनों सजाएं दी जा सकती हैं। ये सजा उस शख्स को भी दी जाएगी जो अपनी मुलाजमत या अपने पेशे या अपनी पोजीशन के मुताबिक इतलात को सीगा राज में रखने का पाबंद हो। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने ट्विटर के अकाउंट पर तवज्जो दिलाई कि अगर किसी शख्स को इंसानी स्मगलिंग के जुर्म का इर्तिकाब का इल्म हो या उसे पता चल जाए कि इस जुर्म की शुरुआत कर दी गई है और वो अपने पेशे या मुलाजमत या पोजीशन के तई मालूमात को सीगा राज में रखने का पाबंद भी हो, वो इसकी इत्तला मुतल्लिका इदारे को ना दे तो उसे 1 लाख रियाल जुर्माना या 2 साल कैद या दोनों सजाएं दी जा सकती हैं। सऊदी नौजवान ने चीते को नई जिंदगी दे दी। रियाज की एक तहसील के 4 नौजवानों ने जेरे तामीर मकान के टैंक में गिर जाने वाले चीते को डूबने से बचा लिया। एक सऊदी शहरी चीते का ताक़ुब कर रहा था। चीता भागते हुए अनजाने में इस टैंक में गिर गया। तैरने की कोशिश करते हुए चीखो पुकार करने लगा। करीब मौजूद नौजवानों ने रहमदिली के जज्बे से उसे खतरा मोल लेकर टैंक से निकालकर जंगल में ले जाकर छोड़ दिया।
نوجوان کا کہنا ہے کہ ہم نے جان پر کھیل کر اسے صرف اس لیے بچایا کیونکہ ہمارا مذہب ہمیں رحم دلی کی تعلیم دیتا ہے۔ تحفیظ قرآن کی انجمنوں کو نئی ہدایت۔ وزیر اسلامی امور و دعوت و رہنمائی ڈاکٹر عبداللطیف الشیخ نے حکم دیا کہ تحفیظ قرآن کی انجمنیں خود کو اپنے مقصد تک محدود رکھیں، اس سے تجاوز نہ کریں۔ ان کا مقصد قرآن کریم حفظ کرانا، قرآن پاک کی تلاوت اور قرات سکھانا ہے۔ یہ کام مقررہ قوانین و ضوابط کے دائرے میں رہ کر انجام دینا ہے۔ یہ انجمنیں کسی بھی عنوان سے کوئی اور پروگرام منعقد کرنے یا تفریحی پروگرام شروع کرنے کی مجاز نہیں۔ سوڈان نے قدیم ترین سعودی قیدی کو رہا کر دیا۔ مالی مطالبات کے باعث سوڈان کی جیل میں قید کی مشقت گزارنے والے قدیم ترین سعودی کو رہا کرا لیا گیا۔ سعودی سفارت خانہ نے 13 برس سے سوڈان میں قید اپنے شہری کی رہائی کے لیے بھاگ دوڑ کی تھی۔ خرطوم میں متعین سعودی سفیر علی جعفر نے بتایا کہ ہماری حکومت دنیا بھر میں اپنے شہریوں کے مسائل حل کرانے کی پالیسی پر گامزن ہے۔ اسی کے تحت سعودی قیدی کو رہا کرایا گیا ہے۔ سعودی شہری کا کہنا ہے کہ وہ جیل میں رہتے ہوئے متعدد بیماریوں میں مبتلا ہو گیا۔ رہائی پر میں اپنی قیادت کا جتنا شکر ادا کروں وہ کم ہے۔ امر بالمعروف کانفرنس کا افتتاح۔ ادارہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے سربراہ اعلیٰ شیخ ڈاکٹر عبد الرحمان السند نے ریاض میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے سلسلے میں سلف صالحین کے طریقہ کار اور اس کے فروغ میں سعودی عرب کے کردار کے عنوان سے منعقد کی جانے والی کانفرنس کا افتتاح کر دیا۔ سعودی عرب کے مفتی اعلیٰ شیخ عبدالعزیز الشیخ، علماء اور سعودی سکالر کثیر تعداد میں شریک ہوئے۔ السند نے واضح کیا کہ کانفرنس کثیر المقاصد ہے۔ کانفرنس سے مفتی اعلیٰ سمیت متعدد شخصیات نے خطاب کیا۔ سافٹ بینک سے سعودی عرب کو 22.5 ارب ریال کا منافع۔ سعودی عرب کو سافٹ بینک میں سرمایہ کاری سے 22.5 ارب ریال کا منافع ہوا۔ یہ منافع 2018 کی دوسری سہمائی کا ہے۔ ٹیکنالوجی میں سرمایہ کاری کی بدولت سعودی عرب کو مذکورہ منافع ہوا۔ سعودی عرب نئی ٹیکنالوجی کمپنیوں اور اعلیٰ درجے کی ٹیکنالوجی کے شعبوں میں شراکت کی پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ منافع کی مذکورہ شرح نے بین الاقوامی سرمایہ کاروں کے حلقوں میں اطمینان کی لہر دوڑا دی۔ یہ پیغام بھی دیا کہ سعودی ویژن 2030 سرمایہ کاری کے سودوں کے انتخاب میں کامیاب ہو رہا ہے۔ 255 ٹن ناقابل استعمال چاول ذخیرہ کرنے پر سعودی تاجر پر جرمانہ۔ وزارت تجارت و سرمایہ کاری نے ناقابل استعمال چاول غیر قانونی گودام میں ذخیرہ کر کے فروخت کرنے کی کوشش کا الزام ثابت ہو جانے پر سعودی شہری خالد السبئی پر 1 لاکھ ریال جرمانہ، گودام کی بندش اور عدالتی فیصلہ مقامی اخبار میں السبئی کے خرچ پر شائع کرانے کی سزا نافذ کر دی۔ دمام میں فوجداری عدالت نے مقامی شہری کے خلاف 255 ٹن ناقابل استعمال چاول ذخیرہ کرنے کا الزام ثابت ہو جانے پر مذکورہ سزائیں سنا دی تھیں۔ متعدد علاقوں میں موسلا دھار بارش اور ژالہ باری۔ مہا الزاب الکمشنری، الارضیات کمشنری، بلگرن کمشنری اور اسیر میں پیر کو موسلا دھار بارش ہوئی۔ تفصیلات کے مطابق مہد الزاب میں ژالہ باری بھی دیکھنے میں آئی، سڑکوں پر پانی کھڑا ہو گیا، ایک گاڑی بھی سیلاب میں بہہ گئی۔ الارضیات کمشنری کے کریوں میں موسلا دھار بارش سے پہاڑوں میں آبشاریں پھوٹ پڑیں، وادیاں برسات کے نالوں میں تبدیل ہو گئیں، جگہ جگہ سیلاب کے مناظر بھی دیکھنے میں آئے۔ بلگرن کمشنری کی بیشتر تحصیلوں میں کہیں درمیانے درجے اور کہیں موسلا دھار بارش سے سیلاب آ گیا۔ اسیر ریجن میں الگمہا تحصیل سے 10 کلومیٹر مشرق میں واقع الجرما بستی میں سیلاب آ گیا۔ بستی پوری دنیا سے الگ تھلگ ہو گئی، طلباء اور طالبات سیلاب میں پھنس گئے۔ تمہارا کام لاکھوں گنا بڑا ہے، فوجی کو محمد بن سلمان کا سلام۔ سعودی ولی عہد، نائب وزیر اعظم و وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان ایک سعودی فوجی کی خواہش پر اس کے ساتھ سیلفی بنوا رہے ہیں۔ فوجی نے جب یہ کہا کہ مجھے آپ کو سلام کرنے کا اعزاز ملا جو کہ ناقابل فراموش ہے، شہزادہ محمد بن سلمان نے کہا آپ کا کام مجھ سے لاکھوں گنا بڑا ہے،
اللہ آپ کو سرخرو کرے۔ اس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ ولی عہد محمد بن سلمان نے ایٹمی ریسرچ پلانٹ سمیت 7 منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ سعودی ولی عہد نائب وزیر اعظم و وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان نے پیر کو کنگ عبدالعزیز سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سٹی میں ایٹمی اور تجدد پذیر توانائی سمیت 7 منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ ان میں واٹر پلانٹ، جینیاتی میڈیسن اور ڈرون بنانے والی فیکٹری شامل ہے۔ سعودی عرب میں پہلا ایٹمی ریسرچ پلانٹ قائم ہوگا۔ سعودی جینیاتی لیبارٹری سعودی معاشرے کی موروثی خصوصیات کا پہلا نقشہ تیار کرے گی۔ خفجی میں شمسی توانائی سے چلنے والا پہلا واٹر پلانٹ قائم ہوگا۔ یہ یومیہ 60,000 مکعب میٹر پانی فراہم کرے گا۔ یمو میں بھی شمسی توانائی سے کام کرنے والا واٹر پلانٹ قائم ہوگا۔ یہ یومیہ پیداوار 52,000 مکعب میٹر ہوگی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے لائک کا بٹن ضرور دبائیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کسی طرح روزانہ آپ کو سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین لیٹسٹ اپڈیٹس ملتی رہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں گھنٹی کا بٹن لازمی دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔